बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाज़रीन, आज दुआ ज़ारा कराची के सर्विसेज अस्पताल के अंदर ज़हीर और ज़हीर की वालदा भी वहाँ पर मौजूद थी। मेडिकल बोर्ड 10 रुकनी उसके सामने पेश हुए और वहाँ पर मुख्तलिफ टेस्ट किए गए हैं, जिन टेस्ट के बुनियाद पर उम्र का तयन किया जाएगा और इसी पर ही दुआ ज़ारा के मुस्तकबिल का भी फैसला होगा। लेकिन वहाँ पर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या ये पेश आया कि वहाँ पर दुआ ज़ारा को उसके वालिदैन के साथ मिलने नहीं दिया गया, बल्कि पुलिस ने बाकायदा धक्के देकर उनके वालिदैन को उस वक्त साइड पर कर दिया और बाद में कहा कि ये दुआ ज़ारा नहीं, उनको कहा था पुलिस शायद उनके हुक्म पर ही चल रही है, इसीलिए तफ्तीशी तब्दील करने का भी उनके वालिद की तरफ से मुतालबा किया गया। इस वक्त मेरे साथ मारूफ यूट्यूबर अरसलान आज़म मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि ये इस चीज़ को किस तरह देखते हैं कि एक वालिदा का अपनी बेटी को इस बेबसी के साथ देखना कि वो बेचारे देखते ही रहे, एक लम्हे के लिए भी बात करने का मौका नहीं दिया गया। तो इसको किस तरह देखते हैं अरसलान? ये तो बड़ा ही अफसोसनाक है। आज माँ बाप जिन्होंने पाला एक बच्ची को, वो आज इतनी संग दिली के साथ अपने माँ बाप के सामने से गुजर गई। ये संग दिली थी या कोई वजह और थी? यार नदीम, मैं समझता हूँ कि संग दिली की इससे बड़ी कोई नज़ीर सोसाइटी में नहीं मिलेगी हमें। और दूसरा, मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया, मेडिकल बोर्ड में वालिदा को बाकायदा बुलाया गया है, उनसे सवालात पूछे गए हैं, दुआ ज़ारा की माजी के हवाले से उस पर बात की गई है। फिर दुआ ज़ारा के वालिद बशमूल उनके वकील जो हैं उन्हें बुलाया गया है। लेकिन ये संग दिली की एक इंतहा, मैं करूँ कि इंतहा हो चुकी है संग दिली की। इससे बड़ी कोई मिसाल हमें संग दिली की नहीं मिलने वाली। अगर हम बात करें दुआ ज़ारा के वालिद की, तो दुआ ज़ारा के वालिद ये इकरार कर चुके हैं कि 50 वीडियोज़ जो हैं, 50 दिन गुजर चुके हैं और 50 दिन के बाद वो चंद वीडियोस हो सकता है कि उनकी जानिब से बनाई गई हों, जिससे उस बच्ची को कहा गया हो कि भाई तुमने कोई अपने वालिद की तरफ झुकाव नहीं करना या वालिद की तरफ जो है कोई एक सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखना। जो दुआ के वालिद की जानिब से ये इकरार वो कर रहे हैं, उन्होंने ये इकरार किया है कि 50 दिन गुजर चुके हैं, अब उसकी बेबहा वीडियोज़ होंगी जिससे वो उसे ब्लैकमेल कर सकते हैं और या कह सकते हैं कि हाँ भाई तुमने अपने वालिद के लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखना। और अगर इस वजह से आज मिलने भी दुआ ज़ारा के वालिदैन वहाँ खड़े हुए थे और वो बेचारे देख रहे थे, अपनी बेटी की तरफ से उसको सामने से आता हुआ देख रहे थे, लेकिन वो एक लम्हे के लिए भी उनकी तरफ देखना तो दूर की बात, मतलब वो सर नीचे किया वो और गुजर गई। और ज़हीर को तो बुलाया भी नहीं गया था, उसकी वालिदा को भी नहीं बुलाया गया था, बच्ची का मामला था, लेकिन ये सारे उसके साथ सारे ही चले गए और वहाँ पर इनकी तस्वीरें वहाँ बनाते रहे, वो तस्वीरें आवाम को देते रहे। यार नदीम देखें, शायद मुझे लग रहा है कि किसी हद तक ये उनके वालिदैन को जो है ना ज़िच करने वाली या उनको मज़ीद तकलीफ़ देने वाला ये मामला है कि आप उसकी बच्ची के सामने, ठीक है, तस्वीरें भी वायरल हो रही हैं, इंटरव्यूज़ भी हो रहे हैं, लेकिन उनकी बेबसी देखें कि वालिदैन की बेबसी है ना कि वो कुछ कर नहीं पा रहे, अदालती कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में मामला गया, फिर उसके बाद फिर जो है वो वापसी जो है ख़त पे सेक्रेटरी सेहत को जो मरासला लिखना था उस पर बात आ गई, दोबारा मेडिकल। मैं समझता हूँ कि वो जिस कर्ब में मुब्तला वो होंगे, शायद उस दर्द का अंदाज़ा, कोई पैमाना नहीं होगा कि उस दर्द का अंदाज़ा लगाया जा सके। बाकी अगर हम मेडिकल की बात करें, जो मेडिकल आज हुआ है उसमें जी दुआ के जो मुख्तलिफ़ हिस्सों के एक्सरे किए गए हैं और उसके बाद जो सर्विसेज अस्पताल में मामला किया गया और उसके बाद उसे डेंटल वाले शोबे में मुंतकिल किया गया और वहाँ पे जाके उसके कुछ दांतों के मुआयने किए गए हैं और ये कहा यह जा रहा है, एक्सपेक्टेड है कि 3 से 4 रोज़ में इसका कोई फ़ैसला आ जाएगा और फैसले के बाद जो है वो उम्र का तयन जो है वो किया जा सकता है। और आज वकला को भी बुलाया गया था, दुआ के वालिद भी मौजूद थे, दुआ की वालिदा से सवालात पूछे गए हैं कि माजी में जो है वो बच्ची क्या किस तरह के उसका जो है वो उसके हवाले से बहुत से सवाल। क्या इन सवालात का क्या मकसद कुछ समझ में आता है? वकील को बुलाना, एक मेडिकल बोर्ड का तो काम है टेस्ट परफॉर्म करना कि वो टेस्ट करे जिससे उम्र का तयन होना है और वो रिपोर्ट बनाए। वकील को बुलाना, वालिदा से सवाल जवाब करना, ये क्या सिलसिला? इससे तो कोई अच्छा शुगर नहीं है जाता। ये तो उनकी मतलब जुरिस्डिक्शन भी नहीं बनती है मेडिकल बोर्ड की। नदीम देखें, जहाँ तक जो ज़राए कह रहे हैं, ज़राए ये कह रहे हैं कि कुछ साइकोलॉजिकल
سے بھی کچھ سائیکلوجیکل ایکٹیویٹی سے بھی جو ہے اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے، اندازہ لگایا جا سکتا ہے. تو وہ ایک پراپر ایک میڈیکل بورڈ کی کارروائی، ذرائع کا کہنا ہے کہ کارروائی ہو سکتی ہے میڈیکل بورڈ کی. اس میں کچھ سائیکولوجسٹ بھی ہوں. سائیکالوجسٹ بھی ڈیفینیٹلی ہوں گے اور ان سے بھی وہ تعین کر سکتے ہیں، ان سے جو سوالات اور پراپر ایک جو ایگزامینیشن کے جو ایک پراپر جس طریقے سے انہوں نے ایگزامین، اس کا ایک مرحلہ ہو سکتا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے. اور بھی ناظرین اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جج کیا جاتا ہے اس میں یہ کہ آیا یہ جو شخص جس کے بارے میں یہ معاملہ ہے کیا وہ اس قابل ہے بھی کہ وہ اپنی زندگی میں کوئی فیصلہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. ابھی اس کی ذہنی نشو و نما اتنی ہو چکی ہے یا ابھی وہ بچپنا ہی ہے اور یہ بچپنے میں لیا گیا ایک فیصلہ ہے، یہ بھی سائیکولوجسٹ جج کر سکتے ہیں. یہ بالکل ڈیفینیٹلی ایسے ہی ہے. سائیکالوجی جو ہے اس طرح کے معاملات میں، اور ویسے بھی جب انسان ذہنی طور پہ تھوڑا سا آپ جو ہے وہ نئی بعض اوقات جب اسٹریس ہوتا ہے تو اس میں بھی سائیکالوجیکل جو ہے وہ چیزیں ہیں وہ بڑی اپنا کردار ادا کرتی ہیں. باقی اگر بات کی جائے تو ماضی میں دعا نے ایک دفعہ پھر انٹری ماری ہے میڈیا پر. ہم نے چند جو ہے مین سٹریم میڈیا پر اس کے انٹرویوز بھی دیکھے ہیں اور اس میں اس نے ببانگ دہل کہا ہے کہ جی یہ کوئی گینگ نہیں ہے، میرے ہسبینڈ کو عزت دی جائے، ہسبینڈ کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے. لیکن یہاں پہ بہت سے سوالات جنم لیتے ہیں کہ آخر اس نیج پر، ندیم میں آپ سے بھی پوچھتا ہوں کہ بچی اس نیج پر کیسے پہنچ گئی کہ 18 سال کہہ لیں یا جتنی بھی عمر ابھی اگر ہم زیادہ سے زیادہ ابھی تک سامنے آنے والی عمر بھی 17 سال ہے، وہ بھی 18 سال نہیں ہے. 17 سال ہے. ویسے وہ بچی کی 15 سال کی بھی نہیں ہے، 15 سال کی بھی بچی نہیں ہے. لیکن پھر بھی ایک جذبات ہوتے ہیں، ایک بلڈ ریلیشن ہے. جب والدین گزرے ہوں گے وہاں سے تو ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی تو، لیکن 2-4 چیزیں ہیں یہاں پہ کہ جب وہ والدین گزرے ہیں یا اس کو پہلے بچی کو سکھایا گیا تھا، بتایا گیا ہوگا کہ ہاں بھائی تم نے والدین بھی ہوں گے، تم نے کیا کرنا ہے وہاں پہ کیا کرنا ہے. تم نے ایک بڑا ہی اگنورنگ، نظر انداز کرنے والا جو اشارہ ہوتا ہے تاکہ انہیں اور تکلیف پہنچے نا. یہ شاید یہ چیزیں ترتیب کی گئی ہیں، پری پلانڈ ہیں. بالکل ناظرین، یہ اب کیا اصل ماجرا ہے وہ تو پتہ لگے گا آنے والے دنوں میں، اور میڈیکل رپورٹ سے جو جانچ ہوگی ہم امید تو کرتے ہیں کہ اس میں کوئی نہ کوئی انصاف کی امید ہے. لیکن آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ میڈیکل بورڈ میں وکیل کو بلانا یا اس طرح کی چیزیں کرنا یہ بھی سوال پیدا کرتا ہے. اور جو ٹیسٹ پرفارم کیے گئے ہیں کیا وہ واقعی ہی عمر کا تعین صحیح میں کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. میڈیکل بورڈ تو اپنی تمام سفارشات اور اپنا تمام پروسیس اس وقت فالو کر رہا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں یہ اس چیز کا بہت زیادہ اہم رول ہوگا کیونکہ اس کی بنیاد پر حقیقی ایک ایسا فیصلہ ہو جائے گا جو کہ دونوں فیملیز کے لیے لائف ٹرننگ ہوگا. کیونکہ اگر 2000 کے والدین کے حق میں آتا ہے تو ان کو ان کی بیٹی مل جائے گی. اور یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اس معاملے کو بیک ڈور حل کرنے کی کوئی کوشش کی گئی ہوگی، کوئی ٹیبل ٹاک پہ بات ہوگی؟ نہیں دیکھیں، بیک ڈور پہ تو تب بات ہو کہ بیک ڈور پہ بات اس وقت ہو سکتی ہے جب اگلا بندہ اس پوزیشن میں ہو. والدین کہتے ہیں کہ بیٹی ہمارے گھر ایک دفعہ آ جائے، اس کے بعد بات کرتے ہیں. ہم اپنی بیٹی کو کم از کم سمجھ تو سکے کہ اس نے یہ کیا کیا. ابھی والدین کے لیے تو ایک اغوا کا معاملہ ہے، والدین کے لیے تو یہ اس طرح کا معاملہ نہیں ہے کہ والدین جو ہے وہ بیک ڈور پہ، یہی ہو سکتا ہے کہ وہ رہنا چاہتی ہے اپنے والدین کے ساتھ، نہیں جانا چاہتی، وہ اس وقت بھی چاہتی ہے کہ وہ صرف رہے ظہیر کے ساتھ رہے. تو یہ وہ بچی فیصلہ نہیں کر سکتی کیونکہ بچی کی ابھی عمر اتنی نہیں ہے کہ وہ، کیونکہ جب تک اس کا گارڈین موجود ہے، اس میں کوئی کردار اس کی ظہیر کی فیملی بھی تو ادا کر سکتی ہے. ظہیر کی فیملی، گارڈین، جب تک گارڈین یہ فیصلہ کرنا ہے، گارڈین نے اپنی بیٹی کا وہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ان کی بیٹی جو ہے وہ واپس آئے، ہر حال میں واپس چاہیے انہیں. بالکل ایسے ہی. چلیں باقی کیا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں کہ کس کر بیٹھ یہ ناظرین ابھی جو ہے یہ رپورٹ جس دن نہیں آ جاتی ہے، یہ 3 سے 4 دن کا معاملہ ہے. لیکن کچھ اور یوٹیوبرز ہیں جس میں اسٹرانگ عظمیٰ ہیں، ان کو میں خاص طور پر، اور کہ وہ اس گھر میں گئی جہاں پر انٹرویوز کیے گئے ہیں، مالک مکان کا انٹرویو اس نے کیا ہے، اور اس میں بھی بہت سے انکشافات سامنے آئے کہ کوئی عالی شان گھر اور عالی شان پیزے جو دکھائے جا رہے تھے وہ اس طرح کا معاملہ نہیں تھا، بلکہ وہاں پر بھی معاملہ کچھ اور تھا. ہم بھی کوشش کریں گے کہ وہ گھر بھی آپ کو ہم بھی مختلف اینگل سے دکھانے کی کوشش کریں، اور مزید اب حقائق یہ ضروری ہو گیا ہے کہ اب اور بھی حقائق آپ کے سامنے ہم لے کر آئیں، آپ کو حقیقت دکھائیں، تاکہ آنے والے دنوں میں یہ جو میڈیکل رپورٹ ہے اس سے آنے سے پہلے
پہلے بہت سارے سوالات ایسے اب جنم لے چکے ہیں کہ ان کے جوابات بہت لازمی ہیں. فی الحال اتنا ہی, مجھے دیں اجازت, اللہ نگہبان.